پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی لاہور کی جانب سے شہر کے خارجی اور داخلی راستوں مین شاہراہوں پر بہار میں ہونے والی شجرکاری نے کرونا وائرس کی وبا کے خوف میں بھی شہر کے حسن کو چار چاند لگا دیے ہیں۔ لاک ڈاؤن میں بھی بہار کے خوبصورت اور دل فریب رنگ چاروں سو چھائے ہوئے ہیں۔ موسم بہار میں رنگ رنگ پھول شہر کے چاروں اور کھل اٹھے۔ نئے موسم کا پیغام لیے شگوفوں نے پھولوں کے روپ میں ڈھل کر لاک ڈاؤن میں مقید شہریوں کو نوید دے دی کہ مشکلات کے دن ختم ہونے والے ہیں۔ اس حوالے سے صوبائی دارالحکومت میں پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی لاہور کے ڈائریکٹر جنرل مظفر خان کا کہنا ہے کہ موسم بہار خدا کا عطا کردہ تحفہ ہے، اس کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں۔ رنگ، خوشبو اور حسن کے موسم نے کرونا وبا کے خوف و ہراس کو اس شہر کی مین شاہراہوں کی خوبصورتی کو دوبالا کر دیا۔ بہار کے موسم میں پٹونیا کے مختلف رنگوں کے پھولوں کو باغ جنا، جیلانی پارک، گریٹر اقبال پارک، آئی ٹی ٹاور، جوہر ٹاؤن، ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن، کینال روڈ، نیازی بائی پاس، جیل روڈ، مال روڈ سمیت شہر بھر کے پارکس اور مشہور شاہراہوں پر دیکھا جا سکتا ہے۔ پھولوں پر یہ جوبن پی ایچ اے کے مالیوں کی دن رات کی محنت اور خون پسینے کا نتیجہ ہے۔